أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم ناذن وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ، آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. معزز ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. اس قرآن کریم میں ہم نے شفا کا نزول فرمایا، یعنی قرآن کریم میں شفا بھی ہے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ، اس میں مومنین کے لیے شفا بھی ہے. سبحان اللہ ناظرین کرام، اور شفا کس طریقے سے حاصل کی جائے؟ یقیناً احادیث کے اندر اور آیات مبارکہ، مختلف آیات مبارکہ کی مختلف برکات اور مختلف خصوصیات ہیں. سبحان اللہ، بزرگان دین، ہم اگر تاریخ کا مطالعہ کریں، اسلامی تاریخ کا، تو اس میں بزرگان دین ہمیشہ قرآن سے ہی شفا حاصل کیا کرتے تھے، یا طب نبوی سے علاج کیا کرتے تھے. ناظرین کرام، آج کے اس دور کے اندر ہمارا تعلق اور ہمارا اس قدر دین سے تعلق نہیں رہا، جس کی وجہ سے آج ہمارا تعلق قرآن سے ٹوٹتا چلا جا رہا ہے. اور قرآن سے کس طریقے سے رہنمائی حاصل کی جائے، تمام ہی حضرات سنتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ قرآن سے رہنمائی حاصل کرو. یقیناً قرآن کو سمجھنا، قرآن کو پڑھنا بڑی سعادت کی بات ہے، لیکن اپنی روزمرہ کی زندگی کے اندر جہاں ہم علاج کریں، علاج کرنا بھی سنت ہے، لیکن علاج کے ساتھ ساتھ اللہ کی مدد کو طلب کرنا اور اللہ کے کلام کے ذریعے طلب کرنا، یقیناً اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں. اور بہت ہی جلد اللہ تبارک و تعالی اس قرآن مجید فرقان حمید کی آیہ مبارکہ کے تفیل اللہ رب العالمین جلد کرم فرماتے ہیں. آج جس آیہ مبارکہ کا ذکر کرنے جا رہے ہیں ناظرین کرام، وہ بہت ہی زبردست آیہ مبارکہ ہے. سورہ بنی اسرائیل کی آیہ ہے، آیہ مبارکہ ہے، اور آیہ نمبر ہے 80. آیت نمبر 80 یعنی 80، آیت نمبر 80 یعنی کہ 80. رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. ناظرین کرام، اس آیہ مبارکہ کی بڑی برکات ہے. سب سے بڑی برکت اس کی یہ ہے کہ ہمارے وہ ناظرین اور وہ سامعین جو شوگر کے مرض کے اندر مبتلا ہیں، شوگر کے مرض کے اندر مبتلا ہیں، اور یورپین کنٹریز کے اندر تقریباً یہ بیماری بہت زیادہ عام ہوتی چلی جا رہی ہے. یورپین کیا، اب تو پوری دنیا کے اندر شوگر کا مریض تقریباً ہر تین میں سے ایک شخص آپ کو ضرور شوگر کا مریض ملتا ہے. زندگی میں اس قدر بے برکتیاں چلتی آ رہی ہیں ناظرین کرام، اس قدر بڑھتی چلی جا رہی ہیں ناظرین کرام، کہ اب تو 7 سال کا بچہ اور 8 سال کا بچہ بھی شوگر کا مریض ڈاکٹر بتلاتے ہیں. ناظرین کرام، یہ دور حاضر کے اندر ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ہر معاملے کے اندر اللہ کی مدد کو طلب کریں، اور ہر معاملے کے اندر اللہ سے مدد کو طلب کریں، اور ہر معاملے کے اندر اللہ رب العالمین کی طرف ہی رجوع کریں. تو سبحان اللہ، اگر اس آیہ مبارکہ کو 41 مرتبہ 41 ٹائم اگر پڑھ لیا جائے دن میں کسی بھی نماز کے بعد، تو اللہ تبارک و تعالی یقیناً جلد شوگر کے مرض سے نجات عطا فرمائیں گے. ناظرین کرام، دوبارہ آیہ مبارکہ بتاتا چلوں. آیہ مبارکہ ہے سورہ بنی اسرائیل، سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 80. رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. اس آیہ مبارکہ کو 41 ٹائم دن میں کسی بھی نماز کے بعد اس کا معمول بنا لیجئے، اور پانی پر پڑھ کے اس کو پی لیجئے انشاءاللہ العزیز، اور ہاتھوں پر پڑھ کے
پھونک کر پورے جسم پر پھیر دیجئے، انشاءاللہ العزیز جلد اللہ تبارک و تعالی شوگر کے مرض سے نجات عطا فرمائیں گے۔ ناظرین کرام، امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز جتنی ہم سلسلہ وار یہ ایک دعاؤں کا اور آیہ مبارکہ کے ذکر کرتے چلے جا رہے ہیں، آپ اس کو نوٹ بھی کر رہے ہوں گے اور اس کو عام کرنے کی بھی کوشش کریں گے، کیونکہ ہمارے بہت سے ناظرین یقیناً اس وقت ٹی وی سکرین کی جانب موجود ہیں، لیکن بہت سے دنیاوی مصروفیات اور مشغولیات کے اندر مبتلا ہیں اور اس کے اندر مصروف ہیں۔ یقیناً رزق حلال بھی بہت ضروری ہے، اس کے اندر مصروف ہونے کی وجہ سے شاید انہیں وقت نہ ملا ہو، لیکن آپ اس آیہ مبارکہ کو ان کو بتلا دیں۔ جو بھی شوگر کا مریض ہے، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اسے شفائے کاملہ نصیب فرمائیں گے۔ ناظرین کرام، اپنے سبق کی جانب چلیں گے اور آج کا ہمارا سبق ہے سورۃ البینہ، اور سورۃ البینہ کی ناظرین کرام آیت نمبر 5، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 5 اس کی جانب بڑھیں گے، اور سورۃ البینہ کی آیت نمبر 5 کی جانب انشاءاللہ العزیز باقاعدہ اس کے کلمات، اس کی حرکات اور اس کے حروف کی پہچان کرواتے ہیں۔ آئیے تعوذ و تسمیہ پڑھتے ہوئے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 5 کی تلاوت کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، مخلصين له الدين حنفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة وذلك دين القيمة وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ۔ محترم ناظرین کرام، الحمدللہ آپ نے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 5 ہمارے ساتھ تلاوت کی اور اس کی پریکٹس کی۔ آئیے ناظرین کرام باقاعدہ اس کے کلمات کی اور حروف کی اور حرکات کی پہچان کرواتے ہیں آپ کو بالترتیب۔ ناظرین کرام، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 5 آپ نے سماعت کی اور ہمارے ساتھ پریکٹس کی۔ سورۃ البینہ کی آیت نمبر 5 کا پہلا کلمہ ہے وما، دوسرا امیرو، تیسرا اللہ، چوتھا لیعبدو، اور چھٹا ہے اللہ، ساتواں ہے مخلصین، آٹھواں ہے لہو، اور نواں ہے الدین، اور دسواں ہے حنفاء، اور یارواں ہے ویقیم، اور بارہواں ہے الصلاۃ، تیرواں ہے ویؤتو، اور چودھواں ہے الزکاۃ، اور پندرہواں ہے وذلک، اور سولہواں ہے دین، اور القیمہ سترواں۔ گویا کہ سورۃ البینہ کی آیت نمبر 5 اس میں 17 کلمات ہیں، پہلا کلمہ وما، وما میں 3 حروف ہیں، واو، میم اور الف۔ واو پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، میم پر بھی زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، الف پر مد کی علامت موجود ہے۔ ناظرین کرام، مد کی علامت ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اسے ہمیشہ یاد رکھیے، اسے مت کہتے ہیں کھینچنے کو، تو یاد رکھیے آپ نے مت کو یہاں کھینچنا، لیکن یاد رکھیے چھوٹی مت کی پہچان اور بڑی مت کی پہچان آپ کو انشاءاللہ العزیز بالترتیب
مد متصل، مد منفصل اور مد کی جو اقسام ہیں انشاءاللہ وہ پھر انشاءاللہ بتائیں گے. آج ذہن میں صرف اتنا رکھیے، یہ چھوٹی مد جو ہے اسے دو سے تین الف کی مقدار، دو سے تین الف کی مقدار اسے کھینچ کر پڑھتے ہیں. اور دوسرا کلمہ ہے امیرو، امیرو میں پہلا حرف حمزہ، دوسرا میم، را، واو اور پھر الف. تو یاد رکھیے جب بھی الف پر زبر زیر پیش ہو تو اسے الف نہیں بلکہ حمزہ کہتے ہیں. گویا کہ الف پر ضمہ کی علامت ہے تو یہ اسے ہم حمزہ کہیں گے. تو میم، میم کے نیچے زیر اور کسرہ کی علامت موجود ہے، پھر را، را پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے، واو، واو پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے، اور پھر الف ہے، الف پر مد کی علامت ہے. تو یاد رکھیے یہ الف مدہ ہے، اسے ایک الف، اسے بھی دو سے تین الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. لیکن یاد رکھیے ناظرین کرام، بہت ہی آسان ہے، یہ ذہن کے اندر رکھ لیجیے، جب بھی چھوٹی مد آئے گی اسے دو سے تین الف کی مقدار، اور بڑی مد جو ہم نے آپ کو بتایا تھا پچھلی آیا ہے مبارکہ کے اندر ما جا میں، جو ما جاءتہم البینہ میں جو مد نظر آ رہی ہے، یہ مد اسے پانچ الف کی مقدار کھینچتے ہیں. ناظرین کرام تیسرا کلمہ ہے اللہ، اللہ میں تین حروف ہیں، الف، لام اور الف. تو الف کے نیچے زیر ہے تو اسے حمزہ کہیں گے، اور اس کے بعد لام ہے، لام پر تشدید کی علامت بھی موجود ہے اور اس پر زبر کی علامت بھی موجود ہے. لیکن یہ ذہن کے اندر رکھیے، جب بھی تشدید، جس حرف پر تشدید ہوتی ہے اسے مشدد کہتے ہیں، اور تشدید والا حرف یعنی حرف مشدد دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ایک مرتبہ ماقبل متحرک سے مل کر اور ایک مرتبہ اپنی حرکت کے موافق. تو یہاں اسے ہم اس طریقے سے ملا کر بھی دو مرتبہ پڑھیں گے، لیکن اسے ادائیگی کرتے وقت اسے سختی کے ساتھ ذرا رک کر ادا کریں گے. اکثر اسے پڑھتے ہیں اللہ اللہ، تو اسے پڑھتے ہیں اللہ، یہ ذہن کے اندر رکھیے گا. چوتھا کلمہ ہے لیعبدو، لیعبدو میں پہلا حرف لام، پھر یا، پھر عین، پھر با اور پھر دال اور پھر واو اور پھر الف. یاد رکھیے لام، لام کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت، یا، یا پر زبر، اور عین، عین پر جزم یعنی سکون کی علامت ہے، با، با پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے، دال، دال پر بھی ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے، واو، واو لکھنے میں آئے گا اور اس کے ساتھ الف بھی ہے، یہ بھی لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا. کیونکہ ناظرین کرام اکثر ہمارے ناظرین، ان کے لیے یہ پہچاننا مشکل ہو جاتا ہے کہ بعض اوقات حروف لکھنے میں آتے ہیں لیکن پڑھنے میں نہیں آتے. یاد رکھیے دال کو جو ہے ہم اللہ کے نام سے ملائیں گے جب انشاءاللہ اس کی حجے بتائیں گے، اس وقت انشاءاللہ اس کی آپ کی وضاحت کریں گے. اس کے بعد اللہ ہے، اللہ، اللہ کے نام میں ناظرین کرام چار حروف ہیں، الف، دو لام اور ایک ہا. الف تو یاد رکھیے یہ بھی لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا. لام، لام پر تشدید کی علامت موجود ہے اور اس پر کھڑے زبر کی علامت ہے، اسے ایک الف کی مقدار، کھڑا زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش کو ہمیشہ ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں. اس کے بعد ہا ہے اللہ کے نام میں، اور ہا پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے. مخلصین، مخلصین میں پہلا حرف میم ہے، پھر خا ہے، پھر لام ہے، پھر صاد ہے، پھر یا ہے اور پھر نون ہے. میم، میم پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے، خا، خا پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے، لام، لام کے نیچے زیر، اور صاد، صاد کے نیچے بھی زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے، یا، یا پر جزم سکون کی علامت، اور پھر نون، نون پر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے. پھر اس کے بعد لہو، لہو میں دو حرف ہیں، لام اور ہا. لام پر زبر اور ہا، ہا پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے. الدین، الدین میں یہ لام، الف لام لکھنے میں آئے گا لیکن پڑھنے میں نہیں آئیں گے. پھر اس کے بعد دال، دال پر بھی تشدید کی علامت موجود ہے، لال حرف مشدد ہے، اس کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے. پھر یا، یا پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے. پھر نون، نون پر بھی زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے. ناظرین کرام اس کے بعد آخری، پہلی لائن کا آخری کلمہ ہے حنفا. حنفا میں پہلا حرف ہا، پھر نون، پھر فا اور پھر الف مد، اور پھر اس کے بعد حمزہ کی علامت موجود ہے. ہا، ہا پر ضمہ اور نون، نون پر بھی ضمہ، نون پر بھی زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے. فا، فا پر بھی زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے. اور اس کے بعد الف، الف پر مد کی علامت ہے. اسے پانچ سے چھ الف کی مقدار کھینچتے ہیں. پھر اس کے بعد پھر اس کے بعد حمزہ ہے. حمزہ کے اوپر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے. ناظرین کرام وَيُقِيمُ، وَيُقِيمُ میں پہلا حرف واو، پھر یا، پھر قاف، پھر یا اور پھر میم، اور پھر واو اور پھر الف. واو، واو پر زبر، یا، یا پر ضمہ، قاف کے نیچے زیر، یا پر جزم، اور میم، میم پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے. یاد رکھیے یہاں بھی واو، الف لکھنے میں آئیں گے لیکن پڑھنے میں نہیں آئیں گے. اس کے بعد الصلاح میں بھی الف اور لام ہے، یہ بھی لکھنے میں آئیں گے، پڑھنے میں نہیں آئیں گے. اس کے بعد الصلاح میں پہلا حرف الف ہے، پھر لام ہے، پھر صاد ہے، پھر لام ہے، پھر واو ہے اور پھر تا ہے. الف لام لکھنے میں آئیں گے لیکن پڑھنے میں نہیں آئیں گے. الصلاح میں پہلا حرف صلات میں ناظرین کرام صاد ہے. صاد متحرک ہے اور اس پر حرف حرکت
زبر بھی ہے اور یہ اس پر تشدید کی علامت بھی ہے، اور اس کے بعد لام ہے، لام پر کھڑا زبر کی علامت ہے۔ تو یاد رکھیے کھڑا زبر کی علامت ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اسے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں، کھڑے زبر کو یہ الف کے قائم مقام ہوتا ہے تو اسے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ یہاں بھی یاد رکھیے واو لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا۔ اور اس کے بعد تا ہے، تا پر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے۔ پھر ویؤتو میں پہلا حرف واو ہے، پھر یا ہے، پھر حمزہ ہے، پھر تا ہے اور پھر واو ہے۔ یاد رکھیے یہاں پر یہ اکثر پہچان ہمارے اکثر ناظرین تو جانتے ہیں، لیکن کچھ جو بیسک ہوتے ہیں انہیں نہیں معلوم ہوتا۔ تو یہاں پر واو بھی لکھا ہوا ہے اور حمزہ بھی لکھا ہوا ہے۔ واو پر زبر ہے، پھر یا پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے، پھر اس کے بعد جو واو ہے اس پر حمزہ کی علامت بھی موجود ہے۔ تو یاد رکھیے حمزہ کی علامت کو پڑھیں گے، نہ کہ واو کی علامت کو پڑھا جائے گا۔ پھر اس کے بعد تا ہے، تا پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے، پھر اس کے بعد واو ہے اور پھر الف ہے۔ یہ واو الف بھی لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا۔ پھر اسی طریقے الزکا میں جو الف لام ہے یہ بھی لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا۔ پھر زا ہے، پھر کاف ہے، پھر واو ہے اور پھر تا ہے۔ تو یاد رکھیے یہاں بھی زکوٰۃ کے اندر بھی جو واو ہے یہ بھی لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا۔ زا حرف مشدد ہے اور اس پر زبر حرکت ہے، حرکت زبر ہے یعنی فتح کی علامت موجود ہے، پھر کاف کا پر کھڑا زبر ہے۔ تو یاد رکھیے واو لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا۔ اس کے بعد تا ہے، تا پر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے۔ پھر اس کے بعد ذالکا، وذالکا میں پہلا حرف واو، پھر ذال، پھر لام، پھر کاف۔ واو پر زبر، ذال پر کھڑا زبر کی علامت، لام کے نیچے زیر اور کاف کے اوپر زبر کی علامت موجود ہے۔ پھر دین، دین میں دال یا نون، تین حرف ہیں اور ان میں پہلا حرف دال ہے، دال کے نیچے کسرہ یعنی زیر کی علامت موجود ہے، یا پر جزم، نون، نون پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے۔ القیمہ، القیمہ میں پہلا حرف الف، پھر لام، پھر قاف، پھر یا اور پھر میم اور پھر تا۔ اگر ہم اسے اسٹاپ کریں گے تو یہاں پر ہا پڑھیں گے، نکہ تا پڑھیں گے۔ تو یاد رکھیے القیمہ میں جو الف ہے یہ لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا۔ اس کے بعد لام، لام پر جزم کی علامت موجود ہے۔ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جزم ما قبل متحرک سے ملا کر پڑھا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد قاف، قاف پر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے، یا کے نیچے کسرہ یعنی زیر کی علامت موجود ہے، اور یا حرف مشدد بھی ہے، اور میم، میم پر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے، اور تا، تا کے نیچے زیر۔ لیکن یہاں پر تا کے نیچے زیر نہیں پڑھی جائے گی کیونکہ آگے فل آیت، آیت کا اختتام ہو رہا ہے۔ تو یہاں پر حرف تا کی بجائے حرف ہا پڑھا جائے گا، گول تا وقف کی حالت میں ہا بن جاتی ہے۔ حضرین کرام، الحمدللہ یہ سورۃ البینہ، اور سورۃ البینہ کی آیت نمبر 5 یقیناً کافی لمبی ہے اور اس میں 17 کلمات ہیں۔ کوشش بھی یہی ہوتی ہے کہ ایک ہی دفعہ میں جو ہمارا اسٹیپ وائز ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو حروفوں کی پہچان بھی کروائیں، حرکات کی پہچان بھی کروائیں اور کلمات بھی بتائیں۔ ہمارے اکثر ناظرین کو یہ بھی نہیں معلوم ہوتا کہ کلمات کسے کہتے ہیں۔ تو الحمدللہ اس پروگرام کے توسط سے صرف آپ قرآن کے اندر قرآن ہی نہیں پڑھ رہے بلکہ قاعدہ بھی پڑھ رہے ہیں۔ آپ کو باقاعدہ ہم حرکات کی پہچان بھی کراتے ہیں، حروفوں کی پہچان بھی کراتے ہیں، اور پھر یہ بھی بتاتے ہیں کہ کون سا حرف کہاں کس طریقے سے پڑھا جائے گا اور نہیں پڑھا جائے گا۔ تو یاد رکھیے ممکن ہے کہ شاید تیزی میں، جلدی جلدی میں، ہو سکتا ہے کسی کے سمجھ میں کوئی بات نہ آئی ہو، لیکن پھر بھی اگر نہ آئی ہو تو انشاءاللہ العزیز جب آپ کی کالز کا وقت ہوا چاہتا ہے، اور انشاءاللہ آپ کی کالز کے دوران اگر آپ کو کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو انشاءاللہ العزیز آپ پوچھ سکتے ہیں۔ کوشش بھی یہی ہوتی ہے کہ وقت مختصر ہوتا ہے اور مختصر وقت کے دوران ہمارا سبق بھی جلدی سبق بھی آگے کی جانب ہم بڑھتے چلے جائیں اور آپ کو کچھ سمجھاتے بھی چلے جائیں۔ ناظرین کرام، انشاءاللہ العزیز سیکنڈ اور تھرڈ اسٹیپ، یعنی سیکنڈ اسٹیپ میں جو ہم ہجے اور اسپیل کروایا کرتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں، اور اسی طریقے سے مخارج جو تھرڈ اسٹیپ میں بیان کیا کرتے ہیں پرناؤنسیشن انشاءاللہ العزیز، وہ بھی نیکسٹ پروگرام کے اندر انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ٹیوزڈے یا وینسڈے انشاءاللہ العزیز ہم باقاعدہ آپ کو انشاءاللہ سیکنڈ اور تھرڈ اسٹیپ کی جانب انشاءاللہ لے کے چلیں گے۔ آج الحمدللہ سورہ بینہ کی آپ نے کلمات، حرکات، حروف کی پہچان کی۔ انشاءاللہ العزیز ناظرین کرام، آپ کی کالز کا وقت ہوا چاہتا ہے، دیکھتے ہیں آج ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سسٹر سلیمہ مم فرام اولڈم استاد جی او بلسی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ سسٹر سلیمہ مم، پلیز یو کین ڈیسائڈ ٹو ڈے جسٹ اونلی آیہ نمبر 5 سورۃ البینہ، جسٹ اونلی آیہ نمبر 5۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما امروا الا ليعبدوا اللہ مخلصین
مخلصين له الدين هنفاء ويقيم الصلاة ويقيم الصلاة ويؤتي الزكاة وذلك دين القيمة. Okay, please you can recite with me, then inshallah more better your this ayah inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله. وما أمروا إلا ليعبدوا الله. Ra after is waw, have to read with waw, make long. وَمَا أُمِرُوا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهِ إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهِ إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ إلا ليعبدوا الله مخلصين. Please you can read more slow. مخلصين له الدين. مخلصين له الدين. In مخلصين have a صاد no سين. Have to read full mouth. مخلصين له الدين. مخلصين له الدين. ما شاء الله. حنفاء ويقيم الصلاة. حنفاء ويقيم الصلاة. إن ويقيم هو full mouth letter قاف no calf no light one is full mouth letter. ويقيم الصلاة ويقيم الصلاة ويقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويقيم الصلاة ويؤتي الزكاة. Also have a sad in as-salah. Have to read full mouth, please. وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ. Ya joint with Hamza. وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ. Don't read zakat. When you reading round ta, have to read. When you stopping, you have to read ha. Don't read ta. Wa yu'tu zaka. Wa yu'tu zaka. Wa yu'tu zakata. Wa dhalika dinul qayyimah. وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. Sister Salima Mam, mashallah, you recite. Alhamdulillah, very good. Have to practice, please. Ustad, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah. Next caller, shamil karte hain. Assalamu alaikum. پلیز اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر دیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ بہن سیدہ, الحمدللہ ہماری کوشش ہے کہ ہم آگے کی جانب بڑھتے چلے جائیں. اور آج کی ہماری سورۃ البینہ کی آیہ نمبر 5 ہے آج کا سبق, تو اسٹارٹ لیجیے. چلو انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله
مخلصين مخلصين له الدين. ہاں جہاں سانس ٹوٹ جائے نا تو وہاں آخری حرف کو ساکن کر دیا کریں. جی جی مخلصين له الدين حنفاء حنفاء ويقيموا الصلاة وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. جی میرے ساتھ مل کر دوبارہ یہ آیا مبارکہ پڑھیں، انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله. جی جی پڑھیے نا. ہلو آواز نہیں آ رہی کیا؟ جی اب آ رہی ہے. وما أمروا إلا ليعبدوا الله. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ. لو نہیں، لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ له الدين حنفاء ويقيم الصلاة. حنفاء ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ. یہاں پر تا نہیں پڑھیں، پھر ہا پڑھیں گے جب اسٹاپ کریں گے. وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. صدق اللہ العظیم. صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ امید ہے کہ انشاءاللہ مزید بہتر جائے گی. شکریہ قائد صاحب، اللہ خیر. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پلیز اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجیے. السلام علیکم. پلیز اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجیے. السلام علیکم. میرے خیال سے نیکسٹ کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وین یو کالنگ پلیز یو سلو یور ٹی وی وائس. پلیز یو کین ریسائٹ آیہ نمبر 5 سورۃ البینہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. ما شاء الله. حنفاء ويقيموا الصلاة. دوبارہ پڑھیے. حنفاء ويقيموا الصلاة. You can read with me. حنفاء ويقيم الصلاة.
حنفاء يقيم الصلاة. Don't stop, please. You can read continue fluency, please. حنفاء ويقيم الصلاة. حنفاء ويقيم الصلاة. Don't read wow. Don't make long wow. ويقيم الصلاة. ويقيم الصلاة. Yes. ويؤتون الزكاة. Don't read wow. ويؤتى joint with زكاة ز. تا joint with ز. ويؤتى الزكاة. ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Yes, ما شاء الله. Your sister R Begum. What's your name? میرے خیال سے نیکسٹ کال کو شامل کرتے ہیں. آواز پرابلم ممکن ہے. نیکسٹ کال کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر امیر النساء. مسز بیگم لندن تک. مسز بیگم لانگ ٹائم. پلیز یا اوکے مسز بیگم پلیز یو کین اسٹارٹ سورۃ البینہ آیہ نمبر 5. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Okay sister, Mrs. Begum, please you can read with me. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله. وما أمروا إلا ليعبدوا الله. إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. ليعبدوا الله مخلصين له الدين. حنفاء ويقيموا الصلاة. حنفاء ويقيموا الصلاة. Half pronounce the middle of throat. حنفاء ويقيم الصلاة. حنفاء ويقيم الصلاة. ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة. ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة. Ya joint with Hamza. Don't read wow. Yes, mashallah. Yes. Carry on. Kaf, pronounce the light. Don't pronounce full mouth. Wa yu tu zaka. Listen now. وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ. وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ.
وذلك دين القيمة. Yes, وذلك same you pronouncing full mouth please. كاف light one. وذلك. This is. وذلك. وذلك دين القيمة. قيمة. قيمة. صدق الله العظيم. صدق please. الله العظيم. Sister Miss Begum, please you can practice. جزاكم الله خير. Next caller, Shamil Karte. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ji, meri kaun behan hai? Najiba. Sister Najiba, you calling from? Yeah. From Colindal. From London. Yeah. Okay, you calling first time? Sorry? You calling first time? Second time. Second time. Okay, Sister Najiba, please, you can decide today ayah number 5, Surah Bajina, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له Allah name read is more full mouth. لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ MashaAllah is better. مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُقِيمُ صلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. When you're reading ويؤتوا الزكاة, this is wrong. Please, you can join يا with همزة. Don't read واو. ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Please you have to practice. جزاكم الله خيرا. Next caller, السلام عليكم. السلام عليكم. Please اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجئے نہیں تو دنیا سن لے گی آپ کے معاملات کو. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرے بھائی السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسلام بھائی کیا حال ہیں؟ خیریت آپ؟ اللہ کا بڑا شکر. اسلام بھائی ٹی وی کی آواز کو ہمیشہ بند کیا کریں. ٹی وی آپ ٹوٹلی میوٹ ہے. اچھا یہ بتائیے آپ نے تیاری کر لی ہے نا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 5 کی؟ میرا آواز جا رہا ہے آپ کو؟ جی جی آپ کی آواز مجھ تک پہنچ رہی ہے. آپ پڑھنا شروع کریں. سٹارٹ لیجئے سورت البقرہ کی آیت نمبر 5. اوکے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين. اللہ کے نام میں جو آخر میں ہا ہے اس پر زبر ہے حرکت, تو حرکت زبر کو زبر کی حرکت کو پڑھیں جی. مخلصين له اسلام بھائی جی دوبارہ پڑھیے. دوبارہ کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الا ليعبدوا الله مخلصين. ماشاء اللہ. مخلصين له الدين حنفاء ويقيم
الزكاة ويؤتوا الزكاة ذلك دين القيمة. قيمة إيه؟ قيمة قيمة جي يا کو کہنچے نہیں صدق اللہ العظیم. کوشش کریں اسلام بھائی آپ فل ماؤتھ لیٹرز کی پریکٹس کریں کیونکہ آپ نے مخلصین میں بھی صاد کی جگہ سین پڑھا اور اسی طریقے سے ویقیم الصلاح میں الصلاح میں بھی آپ نے صاد کی جگہ سین پڑھا, تو اس دونوں کے حروف کی پریکٹس کریں. جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ مسز حسین ہیں بریڈ فورڈ سے ہمارے ساتھ. جی بالکل, آپ کی آواز بہت کم آ رہی ہے. اچھا انشاءاللہ ابھی بہتر ہو جاتی ہے انشاءاللہ. تو مسز حسین ماشاءاللہ ہم تو سب سے پہلے آپ سے درود شریف لیں گے. آپ نے کتنا درود شریف پڑھا؟ جی ہم دونوں کا ملا کے نا 73,000. ماشاءاللہ 73,000. جی ماشاءاللہ بہت خوشی ہوئی. ماشاءاللہ اس کو آپ کو بہت اس کی مطلب اجر ملے گا کیونکہ آپ نے ہمیں لگا دیا ہے اس کے اوپر. بہت خوشی ہوتی ہے جب جمع کرتے ہیں اس کو. میری تو کوشش یہ ہے کہ ہمارے جتنے ناظرین ہیں اور اس وقت جو ٹی وی اسکرین کی جانب موجود ہیں, میں تو کہوں گا کہ سبھی اس میں حصہ لیں اور پارٹیسپیشن کریں ہمارے ساتھ انشاءاللہ. تو مطلب اس طرح کاؤنٹنگ کرتے کرتے نا بہت پڑھ جاتے ہیں نا, جب بھی بیٹھتے ہیں کاؤنٹ کرتے ہیں ساتھ ساتھ تو پڑھتے تھے کبھی بھول بھی جاتے تھے. ابھی ماشاءاللہ اتنا اچھا لگتا ہے نا کہ چلو آپ, میں تو آپ کو بہت دعائیں دیتی ہوں سچی. بس دیکھ لیں ہم نے آپ کو ایک نسخہ کیمیا دے دی, ہم نے آپ کو ایک بہت زبردست گر سکھا دیا آپ کو. تو اب آپ جو ہے سورۃ البینہ کی آیت اچھی عادت ڈال دی آپ نے ہمیں انشاءاللہ. جی سورۃ البینہ کی آیت نمبر 5 پڑھیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما امروا الا ليعبدوا اللہ مخلصین له الدین. ہاں دوبارہ پڑھیں الا سے. الا یہاں سے پڑھنا ہے نا. جی جی مخلصین میں سوال ہے, یہاں پر بہت احتیاط سے پڑھیں. ماشاء اللہ لَخُدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ ما شاء الله وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةَ قَيِّمَةَ ما شاء الله صدق الله العظيم. ما شاء الله مسز حسین آپ نے کافی حد تک بہتر پڑھا, لیکن صرف اور صرف اسی طرح مخلصین میں صاد ویقیم الصلاح میں صاد, تو اس پر تھوڑا سا دھیان دے کر پڑھیں, باقی انشاءاللہ العزیز مزید بہتری آئے گی انشاءاللہ. بہت شکریہ کال کرنے کا. ناظرین کرام الحمدللہ تمام حضرات کو ہم نے بتلایا تھا کہ الحمدللہ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے ایوری تھرسڈے, ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جتنے ہمارے ناظرین نے جو کچھ پڑھا ہوتا ہے یا ہم نے پورے ویک جو کچھ پڑھا ہوتا ہے, تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس کو جمعرات والے دن جمع کر کے اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں. اور اللہ رب العالمین سے تو ویسے کچھ بھی پوشیدہ نہیں ہے, اللہ رب العالمین ہر عمل کو جانتے ہیں, لیکن ہم محتاج ہیں اس کی کرم نوازی کا. تو ہم سوچتے ہیں کہ شاید اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں جو کچھ پڑھا ہوتا ہے اس کے توفیل اللہ کی مدد طلب کریں, تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین جلدی مدد انشاءاللہ فرمائیں گے. حضرت اکرام کوشش کیا کریں کہ اپنے معمولات کو بڑھاتے چلے جائیں, کہ آپ روزمرہ کے معمولات کے اندر کوشش یہ کیا کرتے ہیں کہ الحمدللہ نماز کی پابندی کرتے ہیں, نماز فرض ہے قرض ہے اسے ادا کرتے ہیں, لیکن یاد رکھیے اپنے معمولات کے اندر اضافہ کیجئے. قرآن کریم کی جہاں تلاوت کرتے ہیں وہاں درود شریف کی تلاوت کو, درود شریف کی تعداد کو بڑھاتے چلے جائیں اور اسے کاؤنٹ کریں. کاؤنٹ کرنے میں یہ فائدہ ہوتا ہے کہ انسان کو اپنے 15 منٹ کا اور اپنے وقت کا احساس ہوتا ہے. ممکن ہے کہ آپ 15 منٹ کے اندر کئی 100 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں, لیکن اگر آپ تسبیح پھیر رہے ہیں تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آپ نے 10 مرتبہ پڑھا ہے نہیں پڑھا.
وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُخْصُوهَا، اللہ رب العالمین بہت سی نعمتیں دے رہے ہیں لیکن کوئی کاؤنٹ نہیں کرتے. ہم کاؤنٹ اس لیے کرتے ہیں کہ ہمیں اپنے وقت کا احساس ہو، اور اس وقت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ العزیز آپ کو مزہ آئے گا پڑھنے کے اندر. اللہ تبارک و تعالی سب ہی مسلمانوں کو کثرت کے ساتھ اللہ کے محبوب پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود و سلام پڑھنے کی بھی توفیق نصیب فرمائے. ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.